मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अच्छा भाई, मुफ्ती साहब, हाल ही में जो जामिअतुर रशीद को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है, तो क्या अब जामिया में तमाम दुनियावी उलूम पढ़ाए जाएंगे? अगर किसी को सिर्फ दुनियावी तालीम हासिल करनी है तो क्या जामिअतुर रशीद में की जा सकती है? और क्या जामिअतुर रशीद से LLB भी हो सकती है? हो सकता है, हो सकती, हर लफ्ज़ को उर्दू में बिगाड़ा जा रहा है। जो चीज़ें हो सकता थी उनको भी हो सकती बना दी है। LLB हो सकता है, हो सकती नहीं है भाई। तो जामिया में यूनिवर्सिटी का दर्जा मिल गया उसको, तो सारे उलूम पढ़ाए जाएंगे। LLB आप वहाँ से करें इंशाल्लाह। MBBS मियाँ बीवी बच्चों समेत भी वहाँ हो सकता है हो जाए। तो ठीक है, एक MBBS वो है जो मेडिकल कॉलेज कराते हैं, एक MBBS सादा MBBS है जो हर पाकिस्तानी करता है। तो उसके लिए किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है। तो उसमें यही है कि सारे उलूम होंगे, लेकिन जामिया का जो हदफ है ना वो ये है कि यूनिवर्सिटी में 70% दुनिया की तालीम हो, 30% दीन हो, और मदरसे में 70% दीन हो, 30% दुनिया हो। क्योंकि मौलाना लोग भी थोड़ा सा मुआशरे से अवेयर जब तक नहीं होंगे ना, तो उनको भी वो सोसाइटी में उस तरह से काम नहीं कर सकते जैसे सोसाइटी की ज़रूरत है। तो इसलिए जामिया का ये हदफ है। लेकिन एक बात खूब समझ लो, जब भी आपके सामने कोई बड़ा काम होता है ना, तो उसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं लाजमी। उन साइड इफ़ेक्ट्स को बर्दाश्त किया जाता है। मिसाल के तौर पर जामिया में जब ये दुनियावी उलूम भी आए हैं, तो ज़ाहिर है कुछ थोड़ा सा कल्चर भी आता है। फिर वो वाली रूहानियत जो खालिसतन दीनी उलूम में रूहानियत अल्लाह ने एक रखी है वो नहीं रहती। बहुत से लोग कहते हैं जामिअतुर रशीद गए, वो वाली रूहानियत नहीं आ रही जो फलां मदरसे में। तो भाई वो ज़ाहिर है जब दुनिया उसमें आएगी, तो अब चूँकि ये दुनियावी उलूम पहले ज़माने में हमारे मदरसों में होते थे, लेकिन वो मुसलमान साइंसदानों के उलूम थे, तो कल्चर भी मुसलमान साइंसदानों का, तो वो पहले से ही इस्लामी कल्चर था। अब जब आप दुनियावी उलूम पढ़ते हैं ना गोरे के, तो कुछ ना कुछ टच गोरे का उसमें ना चाहते हुए भी आता है। अब बड़े मफाद को सामने रखा जाए ना, तो ये छोटे मोटे साइड इफेक्ट बर्दाश्त करने पड़ते हैं। जिन्होंने भी कोविड की वैक्सीन लगाई, 2 दिन तक उनकी तबीयत ख़राब रही है। अब वो कहते थे डॉक्टर के पास जाके, हमें तो फीवर हो गया, हमें तो बुखार हो गया, हमें तो ये हो गया। उन्होंने कहा भाई ये छोटा मोटा है, ठीक हो जाएगा, लेकिन जो नहीं लगाते ना, तो फिर जो होना था उसमें रिवर्स होने के चांस, फिर वो कब्र तक भी पहुँचा सकता था आपको। तो ये हमारे भी बहुत सारे जानने वालों को लगा, जब वैक्सीन लगी ना, तो 3 दिन तक वो उठे ही नहीं। तो अच्छा, उनमें ऐसा भी है कि कुछ लोगों को वैसे ही मरना था, तो वैक्सीन तो सबके लगी थी, वो मर गए। तो फिर हमारे यहाँ फ़ौरन यूट्यूब पे देखो, उसके टीका ठोका, वो मर गया। उसके टीका पर इतने करोड़ों की आबादी में तो वैसे ही कुछ लोगों ने मरना था, तो टीका तो वैसे ही ठुक गया उनके, वो टीके से नहीं मरे, वो वैसे ही मरे। तो रिसर्च का जो हमारे यहाँ जो क्राइटेरिया है वो थोड़ा सा डिफरेंट किस्म का है, गोरों का थोड़ा सा अलग है। गोले ये देखते हैं कि इतने लोगों में, इतने करोड़ों लोगों के कूलों पे जब इंजेक्शन, कूलों पे नहीं सॉरी बाजुओं पे इंजेक्शन लगे हैं, तो पहले डेथ रेशो कितना था, अब कितना हुआ है। तो उन्होंने कहा यार थोड़ा कम हुआ है, तो इसका मतलब फ़ायदा हो रहा है। हमारे यहाँ देखते हैं कि वसीम के लगा वो मर गया, गफ्फार के लगा मर गया। अबे खाली वसीम और गफ्फार के तो नहीं लगा ना, करोड़ों लोगों के लगा है, वो तो नहीं मरे। तो इसका मतलब ये हो सकता है वैसे ही इंतकाल का टाइम हो इनके, तो इतने लोगों ने तो वैसे ही मरना था ना। तो रिसर्च सब हमारे यहाँ ऐसी फजूल चीज़ों को बेस बना के रिसर्च होती है। और एकदम आएगा कोई बंदा, वो ये देखो अस्पताल में जनाजा, अभी इनको टीका लगवा के गया हूं, अभी मर गया, ये अभी मेरा है। तो फौरन यूट्यूब पे और फिर उसके इंटरव्यूज, और फिर वो अजीब एक पैनिक फैलाया जाता है। हमारी सोसाइटी बहुत ही इन चीज़ों में बहुत हम पीछे हैं भाई। अच्छा भाई, तो जामिअतुर रशीद में जब ये दुनियावी उलूम हैं, तो कुछ ना कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट होंगे। उलूम के साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, इल्म के। जो कल्चर ज़ाहिर है, जो ये दुनियावी उलूम तो प्रोफेसर हजरात ही आगे पढ़ाएंगे ना। अब यूनिवर्सिटियों में जो पढ़ाएंगे तो प्रोफेसर लोग आएंगे ना। उस दिन मुझसे किसी ने कहा जामिअतुर रशीद में एक आंटी टहल रही थी। जामिया में आंटी का क्या काम है, ये मदरसा है, या आंटी क्या कर रही हैं? तो फिर हमने तहकीक की पता चला कि जी वो जो एजुकेशन बोर्ड की एक मेंबर हैं, वो सर्वे के लिए आई थी। तो अब सर्वे के लिए जब आंटी आएंगी, तो मदरसा उनको ये कह के तो नहीं निकाल सकता यहाँ सिर्फ अंटे आ सकते हैं, आंटियों पर यहाँ पाबंदी। वो तो गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट है भाई। वो जो भी सर्वे के लिए जो भी आएगा, चाहे वो कुछ भी हो, मर्द हो या औरत हो या कुछ भी हो, वो कुछ भी, तो अब क्योंकि LGBT भी बहुत फैल रहा है ना, तो वो कुछ भी हो, उसको आप रोक नहीं सकते। तो जब ये चीज़ें आएंगी तो तमाम लवाज़िमात के साथ आएंगी। अब इसमें देखना ही है कि बड़ा नुकसान किस में है, कि आंटी की वजह से हम
ایجوکیشن ہی پہ پابندی لگا دیں تو پھر بھائی پھر جو اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ ہیں وہ بہت ہی خطرناک ہیں. تو اس لیے یہ سب چیزیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. اس کی مثال ہے کہ بھائی جب آپ جو یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں تو اس کے بھی تو سائیڈ ایفیکٹ ہیں یا نہیں ہیں. کتنے لڑکے ہم سے کہتے ہیں ہم کراچی یونیورسٹی میں, ہم پنجاب یونیورسٹی میں, وہاں جا کے نظر کی حفاظت نہیں ہوتی, یہاں تبلیغ میں سر روزہ لگا کے ایسا دل بنتا ہے, روحانیت پیدا ہوتی ہے, وہ وہاں جا کے 2 دنوں میں روحانیت کی ایسی کی تیسی ہو جاتی. تو اب ہم ان کو یہ مشورہ دیں کہ پڑھنا چھوڑ دو آپ, اور جب تک 100% اسلامی حکومت قائم نہیں ہوتی اس وقت تک نہ پڑھو. تو اسلامی حکومت تو پتہ نہیں قائم ہو نہ ہو, تھوڑا بہت جو مسلمان سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں کچھ نہ کچھ آگے بڑھ رہے ہیں وہ بھی پیچھے. تو بالکل ہی جاہل, بالکل ہی نرے کورے کے کورے ہو جائیں گے. صرف اتنا رہ جائے گا کہ نظر کی حفاظت روحانیت کو لے کے بیٹھے ہوئے ہوں گے اپنے کمرے میں, اور تھوڑے دنوں میں جب آپ پر دشمن طاقتیں آپ کو کھائیں گی نا تو وہ روحانیت بھی تیل لینے چلی جائے گی. تو دنیا کے ساتھ جب مقابلہ کرنا پڑتا ہے, بالکل اس کی مثال ہمیں قرآن میں بھی ملتی ہے. جب تبوک کی لڑائی تھی نا تو اس میں کیا تھا کہ بہت سخت فتنہ تھا اس میں لڑائی میں, یعنی بڑی سخت لڑائی تھی. تو بعض منافقین نے کہا کہ ہم نہیں جا رہے, اور دلیل یہ دی کہ وہاں کی عورتیں بڑی خوبصورت ہیں. وہ تو تھا نا رومی تھے تو انگریزوں کے باپ دادے, تو وہ بڑی خوبصورت عورتیں, تو ہمیں فتنے کا ڈر ہے, ہم جنگ میں جائیں گے ان لڑکیوں پہ نظر پڑے گی, ایکچولی ہم کس میں آ جائیں گے, فتنے میں آ جائیں گے. تو قرآن نے ان کی اس عمل کو اپریشیٹ نہیں کیا کہ اتنے نیک پرہیزگار لوگ کہ اس کو یہ خطرہ ہے کہ نظر کی حفاظت نہیں ہو سکے گی, لہذا ان کو یہ بالکل صحیح نیت سے رک رہے ہیں. قرآن نے کہا الا فی الفتنۃ سقطوا, فتنے میں تو تم پڑ گئے ہو جہاد سے بچ کے. جہاد سے پیچھے رہنے میں جو فتنہ ہے, دشمن حملہ کر کے کاٹ کے کھا جائے گا تمہیں, سارا اسلامی نظام تباہ و برباد ہو جائے گا, ساری محنت ضائع ہو جائے گی, یہ فتنہ بڑا ہے. اور یہ جو تم فتنے کی بات کر رہے ہو یہ جھوٹ بول رہا ہے فتنے کے نام پہ. اگر اس کو اللہ کا خوف ہوتا نا تو یہ اس فتنے کو چھوٹا سمجھتا, اس فتنے کو بڑا. تو یہ لیبل لگا رہے ہیں فتنے کا, اصل فتنہ نہیں ہے. اصل تو یہ کہ اس کو جہنم کی آگ کا خوف نہیں ہے. تو بعض دفعہ لیبل بڑا اچھا لگایا جاتا ہے, لیبل بڑا اچھا لگایا جاتا ہے, ایکچولی اصل میں نظر کی حفاظت. بھائی آگے مسلمان قوم کا بیڑا غرق ہو رہا ہے تو نظر کی حفاظت کرو. ہم نہیں کہہ رہے کہ وہاں جا کے نہیں کرو, روحانیت ختم ہو رہی ہے اس کو دوبارہ سے انسٹال کرو سافٹ ویئر, وہ لگے رہو, لیکن ساتھ ساتھ آپ کو سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے بڑھنا پڑے گا. اس میں اگر آپ پیچھے ہو گئے نا مسلم قوم تو بیڑا غرق ہو جائے گا. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے؟ تو اس لیے اب یہ تو سب چیزیں سوسائٹی کا حصہ ہیں. تو اب انہی میں رہ کے ہی آپ نے نیک بننا ہے. ایسا نیک بننے کے لیے پھر جنگل میں ہی جانا پڑے گا, اور وہاں رہ کے پھر کسی کام کے نہیں رہو گے آپ. اچھا بھائی, تو اس لیے جامعۃ الرشید کام جو کر رہا ہے اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہم مانتے ہیں کہ ہوں گے, اور وہ ہو سکتا ہے آگے جا کے اس سے بھی زیادہ سائیڈ ایفیکٹ آپ کو نظر آئے. آپ کہیں کیسا مدرسہ ہے یار, یہاں تو لڑکیاں بھی پڑھ رہی ہیں. اب یونیورسٹی میں آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ لڑکیوں پہ پابندی لگائیں. ہاں جامعہ یہ ضرور کرے گا کہ لڑکیوں کے لیے سیپریٹ انتظام ہوگا, کو ایجوکیشن نہیں ہوگی, لیکن لڑکیاں بھی ہوں گی. اب یہ تو یعنی اس کے بغیر تو آپ کو آپ کی یونیورسٹی رجسٹرڈ ہی نہیں ہوتی, اس کو پرمیشن ہی نہیں ملتی ہے. تو اب اس میں یہ ہے کہ اچھا یار وہ لڑکیاں بھی آ رہی ہیں. بھائی آ رہی ہیں, اب اس میں یہ ہوگا کہ جو مدرسہ البنات کی لڑکیوں کا ماحول ہوتا ہے وہ والا ماحول وہاں پر نہیں ہوگا, لیکن کوشش کریں گے کہ کم از کم وہ والا بےہودہ ماحول نہ ہو جو دیگر یونیورسٹی میں ہو رہا ہے. تو شر کو جب ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے نا, تو یا تو آپ کے پاس ریاست ہو, حکومت ہو, پھر تو آپ بالکل جیسے افغانستان میں کر دی انہوں نے تو پوری پابندیاں لگا دی, اس ڈریس میں آئیں گی ورنہ نہیں آئیں گی, ٹھیک ہے نا. اور جب آپ کے پاس ریاست ہو تو ایسا ہے, اگر ریاست نہیں ہے آپ کے پاس تو پھر شر کو اگر آپ ختم نہیں کر سکتے تو آپ کم کرنے کی کوشش کریں. کم از کم جامعہ لڑکیوں کے لیے, یونیورسٹی کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم تو دے دے گا نا کہ جو اسکارف لینا چاہتی ہیں, جو ایک لبرل ماحول میں نہیں پڑھنا چاہتی, ان کو تو ایجوکیشن کے لیے اچھی جگہ ملے گی نا. اب تو جو پردہ کرنا چاہتی ہے, جو چاہتی ہے کہ میں برائی سے بچوں, اس کے پاس بھی کوئی آپشن ہے ہی نہیں, اس کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے. تو اس کو یا تو ایجوکیشن سے محروم ہو جائے یا اسی بےہودہ ماحول میں جائے وہ جو چل رہا ہے. ابھی میں زیادہ نہیں بولتا کیا ماحول چل رہا ہے, تو ہم ایسا نہ ہو کہ یونیورسٹی والے مجھے بولیں گے تو کس قسم کی باتیں کر رہا ہے. تو رپورٹیں جو آ رہی ہے نا, ایجوکیشن کے علاوہ بھی بہت کچھ یونیورسٹیوں میں ہوتا ہے, بہت زیادہ نہیں ہوتا لیکن ہوتا ہے. تو بگڑ رہی ہیں لڑکیاں, تو کم از کم جامعۃ الرشید اتنا تو کر دے گا نا کہ جس نے نہیں بگڑنا وہ یہاں کے پڑھ لے. بھائی تھوڑا سا تمیز کا ڈریس ہوگا, اس میں کچھ پابندیاں لگا دیں گے, کچھ نہیں لگا سکتے. تو یہ اب اس میں بھی ظاہر ہے آپ اس کو جب کمپیئر کریں گے دیگر مدارس سے تو ظاہر ہے وہ والی روحانیت
نہیں ہوگی. جو دیگر مدارس میں تو بالکل ایک اسلامی ماحول ہوتا ہے, لیکن جب آپ فیوچر سے آپ مقابلہ کریں گے کہ یار اگر ہم نے اس شر کو ختم کرنا ہے, اب یہ فیوچر میں کوئی ایسی لڑکی جو اسلامی ماحول میں ایجوکیشن حاصل, وہ چاہتی ہے ڈاکٹر بنے لیکن تمیز کے ماحول میں بنے, تو پھر اس کے آپ کے پاس کیا حل ہے؟ اس کے لیے تو پھر یہی حل ہے بھائی, یہ برداشت کرنا پڑے گا. بڑی مصیبت سے بچنے کے لیے ہمیشہ چھوٹی مصیبت کو برداشت کیا جاتا ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟